خبر اور ولاجوں میں دیکھا تھا پر غائب ہو گئی, تو میں نے غائب ہی ہونا تھا نا. یاد نہیں کرتا ہمیں, تو صرف آپ یاد کرتے ہو اور ہمیں کوئی یاد نہیں کرتا. اور تو کوئی بات نہیں کرتا, مطلب پیچھے مطلب میرے سے کوئی بات نہیں کرتا. خبر اور ایسا جو تو خبر رکھوں دادان تک یوں شاید لکھا تب بتا شاید چیدہ موسیٰ لکھ لی دی زپزان بنے نہ پوئے گا جس ماں نامت سادہ تا شاینہ رہا تا لکھے چھ ماں تو لکھے بڑی کمانے شاید لکھا مارے دے عشق نہ دے بے خطا کو اس شاینہ لکھے لگ جائے بس بڑی کمانے شاید لکھا صحیح دے بڑی کمانے شاید بل چھ شاید جوڑنا کی زلطہ لہب دے غارق میں نگی اب باتروم کی چھ خلق جوڑا یا غشے جوڑنا کی پوئے نا آدھا پڑا ہوگا ذرا تو سکول تا چ بزلاڑا موڑ کی بکانو اشتل والله تو نام تا پوس کے دا برا تا ہوا ہے درشا او دل تا بس تا ٹول نہ تا پوس کو کما خوا بے ما تا ولی کی ست تا خبر ایم نو کونی دی رات تا ای ویلا گھر کی دے کی نا ایمرا دی تو تا میں سٹڈی کر دا ما تا ہوا ہے ایم ای ایل او پانے رو تیرا تا ہوا ہے کانا شک تیرا لکھو زڑکی خارخ خارخ خرسار چی شایدی دا تیما تا بیو کنو تا غنی قلم دا سی مردار کیا چی شونڈی مچی چا غرق دیکھو شادو ہیلو ہیلو جی بھائی وعلیکم السلام. میں تو ان کو بولے نا کہ اندر آپ کو بھیجیں, کسی کو دے رہے ہیں اوپر.